اور مرشد نے جو وقت دیا ہے وہ تحریک درود وہ پڑھ رہا ہوں محبت کے ساتھ میں کر اس میں شریک ہو جائے مل کے محبت کے ساتھ پڑھیے پڑھیے اللہم صل علی سیدنا مولانا محمد اللهم صل علی سیدنا مولانا محمد اللهم صل علی سیدنا مولانا محمد وعلى سیدنا مولانا کس کس کا ایمان ہے مرشد کریم تشریف فرما ہے وہ ہمارے آپ کا سماعت کرتے ہیں جس کا ایمان ہے یہ حضور خود سن رہے ہیں ذرا جھوم جھوم کے بڑا دبا سے آج ملاد ہاؤس کی آنکھ پڑھتے ہیں پڑھیے پڑھیے اللہم صل علی سیدنا مولانا محمد لجپال تارک والا ہے ان گھوڑے مٹانے والا ہے ساڈی اس کو موڑے لگ گئی ہے ساڈی اس کو موڑے لگ گئی ہے ساڈی اس کو موڑے لگ گئی ہے جڑا جس پر
مرشد کریم نے جو وقت عطا کیا ہے چند مصرے آج میلاد کی محفل ہے اور اسی عنوان سے متصل اس کلام کو پیش کر رہا ہوں. ذرا محبت کے ساتھ مل کر سب نبی کے صداقہ مجھے مل کے پڑھیے. دلوں کو جگاؤ
کشمیر کی رحمت دا دریا Rehan Kaki Sahib, live in the Mahfil there with his recitation of Naat, Sharif, and Kalam at the end there.